रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आइंदा हफ्ते में आने वाले अहम केसेस के हवाले से और जो बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, जो पाकिस्तान की सियासत में एक भूचाल आने वाला है। मैं समझता हूँ कि ये अगला जो आने वाला हफ्ता है ये बहुत ज़्यादा अहम है और उसकी वजह यह है कि आपको बड़े बड़े चेहरे जेलों में मिलेंगे। जो अब तक की खबर है वो ये है कि ये बड़े बड़े लोग आपको जेलों में मिलेंगे, चाहे वो शुगर माफिया के लोग हों और चाहे वो जो ख़ानदानी करप्ट लोग हैं वो हों। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, कल तो छुट्टी है, थर्ड डे ऑफ ईद है। परसों परसों 27 मई है, 28 मई से 28 मई को दो अहम केसेस की समाअत है लाहौर हाई कोर्ट में। पहले मैं उनका आपको बता दूं कि वो कौन से केसेस हैं, फिर इसी तरह 2 जून को बड़े अहम केसेस हैं और कुछ नैब तलबियाँ हैं, वो मैं आपको सारी डिटेल में बताना चाहूँगा। 28 मई को 2 अहम केसेस हैं। एक केस है मीर शकील रहमान की ज़मानत का और दूसरा केस है जो शहबाज शरीफ की रहम की अपील थी कि मुझे नैब को कहा जाए कि रमज़ान शुगर मिल को कर्ज़ा लेने की इजाज़त दी जाए और उनके शेयर्स रजिस्टर करने की इजाज़त दी जाए। हम मीर शकील रहमान के हवाले से थोड़ा सा बात कर लेते हैं। 12 मई को मीर शकील रहमान की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई थी। सरदार अहमद नईम साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की थी और जो दूसरे उसमें मुअज़्ज़ज़ मेंबर थे जस्टिस फ़ारूक हैदर साहब, 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। उस समाअत के बाद नोटिस हो गए थे नैब को 28 मई के लिए और उस केस के अंदर अमजद परवेज़ साहब वकील थे और अमजद परवेज़ साहब ने यह कहा था कि ये 24 साल पुराना केस है, 34 साल पुराना केस है और सिर्फ़ विक्टिमाइज़ किया जा रहा है। और ये सारी चीज़ें, क्योंकि मैं डिटेल पे हर जो डेट ऑफ हियरिंग है हम इसके ऊपर बात करते रहते हैं, तो वो मैं केस के फैक्ट्स आपको नहीं बताना चाहूँगा। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहूँगा कि अब होना क्या है। सलीम साफ़ी ने इसके ऊपर बात की है, हामिद मीर ने बात की है, सुहेल वड़ैच ने बात की है और तलत हुसैन ने बात की है। ये जो एक तरह का एक माफिया है, जिनको आप कोई भी नाम दे लें, ये एक माफिया है, इन्होंने बात की और उनका ये कहना है कि शायद 28 मई को कोई ज़मानत हो जाएगी। प्रोसीजर ये होता है हमेशा जब भी ज़मानत का जो हमारे कानून में वो ये है कि पहली जो डेट ऑफ हियरिंग होती है, जब भी पोस्ट अरेस्ट बेल की दरख्वास्त फाइल की जाती है तो पहली डेट पे नोटिस होते हैं। पहली डेट पे तो काम ही कोई नहीं, बेल है। क्योंकि ये जो रिट पिटीशन है नैब में, क्योंकि बेल का कानून नहीं है तो ये रिट पिटीशन कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन में जाया जाता है। इसलिए जो नैब की दरख्वास्त होती है ज़मानत की, वो रिट पिटीशन होती है, आर्टिकल 199 के तहत होती है। इसलिए वो ये नहीं कि सिंपल बेल की तरह नहीं होती कि हम जैसे क्रिमिनल मैटर में जाके बेल मूव करते हैं तो नोटिस होने ही होने हैं। नैब में थोड़ा सा डिफरेंट ये है कि क्योंकि ये रिट पिटीशन है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन है, तो पहले पूछा जाता है कि हाँ भाई आप जो दरख्वास्त लेके आए हैं इसमें ऐसी कौन सी वैलिड कोई ग्राउंड है जिसकी बुनियाद पर रिस्पोंडेंट को नोटिस किए जाएँ। उसके ऊपर अमजद परवेज़ साहब ने वही बात की जो वो जिस्मानी रिमांड के वक्त करते रहे, जो उन्होंने पहली दरख्वास्त ज़मानत के हवाले से बात की थी और जो उनकी नैब अदालत में चलता रहा है और जो मीडिया पे वो सुनाते रहे हैं। अब जो मीडिया इस वक्त, जो जियो जंग ग्रुप है, वो ये कह रहा है कि 28 मई को ज़मानत हो जाएगी। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अभी 28 मई को ज़मानत होने वाली नहीं है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब भी नोटिस किए जाते हैं तो फर्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे रिस्पोंडेंट अपनी हाज़िरी आके लगवाता है, वो पेश होता है, वो अदालत को आके कहता है कि हाँ जी हम हाज़िर हो गए हैं, और साथ रिकॉर्ड अदालत में पेश किया जाता है। अदालत में उस केस का जो रिकॉर्ड होता है वो हमेशा जो पोस्ट अरेस्ट बेल है उसमें वो रिकॉर्ड सबमिट करवाया जाता है। अब रिकॉर्ड आ जाएगा लाहौर हाई कोर्ट में और नैब पेश हो जाएगी और नैब अभी इस केस में बहस नहीं करेगी। नैब ने अदालत से टाइम लेना है, जो हर रिस्पोंडेंट लेता है, जो हमारा एक प्रोसीजरल एक कानून उनको इजाज़त देता है कि फ़र्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे मुद्दई है या रिस्पोंडेंट है, वो अदालत से ये गुजारिश करेगा कि ये ज़मानत की दरख्वास्त है, रिकॉर्ड हमने जमा करवा दिया है, अब हमें मोहलत दी जाए कि हम इस केस के बारे में अदालत को असिस्ट कर सकें, तो डेट हो जाती है। अब 28 मई को मीर शकील रहमान की ज़मानत नहीं होने वाली। हाँ, अमजद परवेज़ साहब अपनी तरफ से बात करेंगे, वो कहानी सारी सुनाएंगे, वो जो उन्होंने एक कहानी बनाई हुई है, जो उनको एक मिसगाइड कर दिया था एतजाज़ अहसन साहब ने, और मैं समझता हूँ कि एतजाज़ अहसन साहब ने कोई इनके साथ कोई पैसे लेके इनको मरवाया है और वो जो उन्होंने कहानी बना दी थी, ये आज तक उसी कहानी के ऊपर अड़े हुए हैं।
اب ان کا ڈیفینس بن گیا ہے، اب وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ جو پہلی انہوں نے ریٹ پٹیشن فائل کی تھی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں، اب وہ بھی کیونکہ ریکارڈ کا حصہ ہے، اب یہ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ ہم اس کو کہتے ہوتے ہیں، ہمارے سول لا میں بھی یہ ٹرم یوز ہوتی ہے، جو رول آف اسٹاپل ہے، کہ آپ نے جو کہہ دیا ہے پھر آپ اس سے بعد میں پھر نہیں سکتے، واپس نہیں ہٹ سکتے، عدالت میں جو بات آپ نے کہہ دی ہے۔ اب امجد پرویز صاحب کی یہی کوشش ہوگی کہ وہ ریلیف لینا چاہیں گے کہ 28 مئی کو ان کی درخواست ضمانت پر بحث ہو جائے، اور ایٹ لیسٹ عدالت نے خارج کرنی ہے یا منظور کرنی ہے، فیصلہ ہو جائے۔ اگر منظور ہو جاتی ہے ویل اینڈ گڈ، منظور نہیں ہوتی تو وہ سپریم کورٹ جانے والے بن سکیں۔ لیکن کیونکہ اب نیب ریفرنس تیار کر چکا ہے، عدالت کو صرف اور صرف نیب پروسیکیوٹرز نے یہ کہنا ہے جناب کہ ریفرنس تیار ہو چکا ہے، وہ اصولی منظوری کے لیے چیئرمین نیب کے پاس ہے، اور وہ آپ کو کیونکہ عید کی چھٹیاں آ گئی تھیں تو وہ ود ان ویک فائل ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر بات ہوگی، اور عدالت کہے گی اچھا ریفرنس فائل ہو رہا ہے، اب کیونکہ ریفرنس فائل ہو رہا ہے اس لیے یہ ضمانت کی درخواست کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ جائیں اور ٹرائل کو فیس کریں۔ ریفرنس فائل ہوگا، اور جس طرح کوئک رسپانس آ رہا ہے نیب کی طرف سے، ساتھ ہی فرد جرم عائد ہو جائے گا، اور فرد جرم کے بعد یہ کیس اپنی پروسیڈنگ، اس کی ٹرائل شروع ہو جائے گا۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بڑا اہم کیس ہے، اور وہ اہم کیس اس لیے ہے کہ اگر تو ضمانت ہو جاتی ہے تو جو انہوں نے طوفان بدتمیزی اٹھانا ہے جیو جنگ گروپ پہ، آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ پاکستان کے لیے کتنا نقصان دہ ہوگا، اور اگر ضمانت نہیں ہوتی تو میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے احتساب کے نظام کے لیے بڑا خوش آئند ہوگا۔ دوسرا ساتھ جو کیس ہے وہ ہے شہباز شریف کی جو رحم کی اپیل ہے، اور وہ بھی بڑا انوکھا مطالبہ لے کر گئے ہیں، لاڈلے لوگ ہیں، لاڈلے مطالبے کرتے ہیں، اور ان کو امید بھی ہوتی ہے کہ عدالتوں سے ریلیف مل جائے گا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مائی باپ جو ہمارا ریفرنس ہیں، ہمارے خلاف ریفرنسز ہیں، اس میں ہماری شوگر ملوں میں جو ہمارے ایسٹس تھے، جو سارا کچھ تھا، وہ سیز کر دیا گیا ہے، وہ فریز کر دیا گیا ہے نیب کی طرف سے۔ اب ہم نے کیونکہ ہم چلتے ہی قرضوں پہ ہیں، ہم نے ملک بھی قرضوں پہ چلایا تھا، اور ہمارا جو بزنس ہے وہ بھی قرضوں پہ چلتا ہے، ہم قرضے لیتے ضرور ہیں، قرضے واپس نہیں کرتے، تو ہمیں اب قرضوں کی ضرورت ہے، اور ہم بھوک اور پیاس کی حالت میں ہیں۔ پہلے ہم حرام کماتے تھے، اب کیونکہ ہمارا ہاتھ نہیں پڑ رہا، اور عمران خان کی حکومت نے ہمارے ہاتھ باندھ دیے ہیں، اس لیے قرضوں کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی سورس آف انکم نہیں ہے، تو برائے مہربانی اجازت دی جائے کہ نیب ہمیں ایس سی سی پی کے پاس ہمارے جو شیئرز ہیں، نئے شیئرز لے کے آ رہے ہیں جن کی بنیاد پر یہ قرضے لیں گے۔ پہلے تو ان کو قرضوں میں ان کی جو پہلے والے شیئرز ہیں وہ تو قرضوں میں بالکل الٹ پلٹ ہو چکے ہیں، اب یہ چاہتے ہیں کہ نئے قرضے لیں۔ اس کے لیے یہ ہائی کورٹ کے پاس گئے ہیں، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے پاس، اور ان کو منت سماجت کی ہے کہ نیب کو کہہ دیں وہ ہمیں نئے شیئرز رجسٹرڈ کرنے کی اجازت دے دے ایس سی سی پی کے پاس، تاکہ ہم بینکوں سے قرضے لے سکیں۔ بینکوں سے ہماری بات ہو گئی ہے، بینک ہمیں قرضے دینے کو تیار ہیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی نئے شیئرز رجسٹرڈ کروائیں اور ان کی بنیاد پر آپ قرضے لے لیں۔ تو 28 مئی کے لیے چیئرمین نیب اور نیب اتھارٹی سے جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے جواب مانگا ہوا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ 28 مئی کو نیب وہاں پر کیا جواب دیتا ہے، اور ان کا یہ انوکھا مطالبہ منظور ہوتا ہے یا ڈسمس ہوتا ہے، یہ بھی بڑا اہم کیس ہے، اور اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے 28 مئی کو جب اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ اس کے علاوہ جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو حمزہ شہباز کی جو درخواست ضمانت ہے سپریم کورٹ میں انہوں نے فائل کی تھی، اور وہ ابھی پینڈنگ ہے، اور درخواست ضمانت ابھی فکس نہیں ہو رہی۔ ہاں، اگلے آنے والے ہفتے میں جو لاہور رجسٹری ہے، کیونکہ انہوں نے لاہور رجسٹری میں درخواستیں فائل کی ہیں، اب وہ لاہور رجسٹری میں سنی جائیں گی۔ لاہور رجسٹری میں منصور علی شاہ صاحب ہیں، صاحب کا چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، وہ ہیں، اور ساتھ ان کے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہوں گے۔ تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ لاہور رجسٹری میں فائل کریں تاکہ ان کی درخواست ضمانت کو سماعت ہو سکے، اور وہ شاید ریلیف لینا چاہتے ہیں۔ ابھی تک وہ درخواست سماعت کے لیے فکس نہیں ہوئی، اور یہ لگ رہا ہے کہ یہ عید کی وجہ سے کیونکہ کیسز فکس نہیں ہو رہے تھے، نئے کیسز، اب یہ اگلے آنے والے چند دنوں میں حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت کے اوپر وہ فکس ہوگی اور بحث ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا وہ جو اپنا فائدہ لیں گے کہ ان کے جو سیاست جات آمدن سے زیادہ سیاست جات کیس ہیں ان میں ریفرنس فائل نہیں ہو سکا، کیا ان کو ریلیف ملتا ہے نہیں ملتا، کیا وہ ضمانت پر رہا ہوتے ہیں، یا ان کا اگلا مستقبل بھی جیل میں رہتا ہے، یہ بھی آنے والے چند دنوں میں ہمیں
ہمیں پتہ چل جائے گا۔ اس کے بعد 2 جون کو طلب کیا ہوا ہے نیب نے شہباز شریف کو، اور یہ آخری جو طلبی ہے۔ اس کے بعد نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں شہباز شریف کے اور شہباز شریف فیملی کے خلاف ریفرنس فائل کرنا ہے، جس میں شہباز شریف کی 2 بیگمات ہیں اور شہباز شریف کے 2 بیٹے ہیں۔ حمزہ شہباز کے خلاف انکوائری جاری ہے، اسی میں وہ اندر ہیں، اور اب ریفرنس فائل ہوگا، ساتھ سلمان شہباز، شہباز شریف اور جو دونوں بیگمات ہیں ان کے خلاف ریفرنس فائل ہونے جا رہا ہے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کا۔ جو پچھلی ڈیٹ آف ہیئرنگ تھی اس کے اوپر شہباز شریف جواب نہیں دے سکے تھے، اور اب شہباز شریف کو جواب دینا ہوگا، اور اب نیب نے ان کو فائنلی بلا لیا ہے کہ اس کے بعد نیب نے وہ ریفرنس، کیونکہ یہ وہ ریفرنس ہے جس میں عدالت نے کہا ہوا ہے، نیب کو ڈائریکشن دی ہوئی ہے کہ وہ ریفرنس فائل کریں، تو وہ ریفرنس فائل کریں گے۔ اور اگر نیب سنسیئر ہے اور وہ جو چاہتی ہے کہ حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت منظور نہ ہو، تو ان کو ود ان ویک ریفرنس فائل کرنا ہوگا، تبھی ان کی درخواست ضمانت خارج ہو سکتی ہے۔ تو اب اگلے آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ یہ جو اہم کیسز ہیں، میر شکیل الرحمان کس طرف جاتے ہیں، شہباز شریف کی رحم کی اپیل کہاں جاتی ہے، شہباز شریف کا نیب کے پاس جانا کہاں جاتا ہے، اور حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت، یہ اگلے آنے والے چند دنوں میں ہمیں اس کے بارے میں معلوم ہو جائے گا، اور جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔